बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। सियासी उफुक पर एक मरतबा फिर हलचल शुरू हो गई है। आईनी तरमीम के लिए मीटिंग्स शुरू हो गई हैं, मुलाकातें शुरू हो गई हैं। फिर मौलाना जो हैं वो इम्पॉर्टेंट हो गए हैं। मौलाना फजल रहमान के घर के फेरे फिर से शुरू हो गए हैं। कल सहाफ़ियों के साथ मुलाकात की थी मौलाना फजल रहमान साहब ने, और उसमें उन्होंने कहा था कि मैं कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, मैं कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के हक़ में हूँ। अब उसके फ़ौरन बाद तहरीक इंसाफ ने आज मौलाना फजल रहमान से मुलाकात की, क्योंकि देखिए, अगर कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बन जाती है वैसी जैसी कि हुकूमत चाहती है, जैसा कि हुकूमत के जहन में है, तो फिर तो हुकूमत को कुछ और चाहिए ही नहीं। यानी 50 से ज़्यादा तरामीम सजेस्ट की गई हैं, उनमें से अगर मौलाना एक भी मान जाते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बन जाए, नई आईनी अदालत, वैसी अदालत जैसी कि हुकूमत चाहती है, वैसी अदालत अगर मौलाना फजल रहमान मान जाते हैं, बन जाती है, तो फिर तो और कुछ चाहिए ही नहीं, क्योंकि सारे इख्तियारात तो उनके पास चले जाएंगे। इस वक्त आईनी अदालत क्यों ज़रूरी है? देखिए, ये हमें सबको पता है कि वफाकी आईनी अदालत इसलिए ज़रूरत नहीं है कि मुल्क में पेंडिंग केसेस की तादाद बहुत ज़्यादा है। ये तो वो जुमला ना जो हमें और आपको सेटिस्फाई करने के लिए कहा जाता है कि जी चूँकि पेंडिंग केसेस बहुत ज़्यादा हैं, पेंडेंसी बहुत ज़्यादा है, इसलिए ये आईनी अदालत बनाई जा रही है। ये तो एक कहने की बात है, और एक अगर इसमें वाकई इंटेंशन ठीक होती तो फिर ये लोअर जुडिशरी से शुरू किया जाता ना। फिर ये जो सिविल अदालतों में मुकदमा 30-30 साल चलते हैं, फिर जो एक बेचारा जो साइकिल चोरी के इल्ज़ाम में, चाहे वो इल्ज़ाम झूठा हो या सच्चा हो, या भैंस चोरी के इल्ज़ाम में या बकरी चोरी के इल्ज़ाम में जो मुखालिफिन पर्चे करा देते हैं, उस बेचारे का की तारीख ही नहीं पड़ती। 4 साल से उस बेचारे को तारीख ही नहीं पड़ती। तो फिर तो आप वहां पर जहां लाखों केसेस पेंडिंग हैं, फिर तो वहां करना चाहिए ना। तो इसलिए ये हमें पता है कि ये पेंडेंसी की वजह से नहीं है। ये बुनियादी तौर पर कॉन्सेप्ट ये है कि एक ऐसी अदालत बनाओ जिसमें जो सुपीरियर हो, जिसमें चीफ जस्टिस काजी फैसल साहब को 3 साल के लिए बिठा दिया जाए, और फिर वहां पर बिठा कर उनको जो मन में आए उनसे कराया जाए, जो दिल में आए उनसे कराया जाए, जो ख्वाहिश हो उनसे कराया जाए। बुनियादी तौर पर तो ये है। देखिए, मौलाना फजल रहमान साहब ने कल जो कहा कि हम कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट के खिलाफ नहीं हैं, अच्छा, अभी इस बयान को आप 2 हवालों से देख सकते हैं। एक तो ये कि मौलाना फजल रहमान ऑन बोर्ड आ गए हुकूमत के साथ, और जैसी कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट हुकूमत चाहती है वैसे बना दें। दूसरा ये है कि मौलाना आउट राइटली रिजेक्ट करने की बजाय वो कहते हैं हाँ नहीं, कॉन्सेप्चुअली तो मैं आपके साथ हूं, लेकिन काजी फायज ईसा नहीं होंगे, जजों की उम्र 68 साल नहीं होगी, जजों की उम्र उतनी ही होगी जितनी पहले है, और कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट तो होगी मगर एक शख्स के लिए नहीं होगी। कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट तो होगी मगर ये इस निज़ाम को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए या अपनी मर्जी का खेल खेलने के लिए नहीं होगी। अगर तो मौलाना फजल रहमान इन ऑप्शंस पे, यानी ये 2 रास्ते हैं मौलाना के पास। एक तो जब उन्होंने ये कह दिया है कि मैं कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के हक में हूं, जब उन्होंने ये कह दिया है तो अब उनके पास 2 रास्ते हैं। या तो वो उस कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के हक में जो हुकूमत चाहती है, या फिर वो उस कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की बात करें जो कि असल में होनी चाहिए, लेकिन जिसका मौजूदा हालात में हुकूमत को कोई फ़ायदा नहीं है। अब इसी सिचुएशन को सारी को टैकल करने की कोशिश की है तहरीक इंसाफ ने। तहरीक इंसाफ आज मौलाना से मिली है, और उसमें से सबसे बड़ी खबर यह निकली है कि मौलाना और तहरीक इंसाफ यानी JUI और PTI, इन दोनों के कानूनी माहिरीन मिलकर एक मुसवदा तैयार करेंगे, जो मुसवदा वो हुकूमत को प्रेजेंट करेंगे। अब अगर कोई ऐसा मुसवदा तैयार होता है मौलाना की तरफ से जिस पर PTI का इत्तफाक है, तो फिर तो आप मान लीजिए ना कि ऐसा मुसवदा हुकूमत को तो काबिल कबूल नहीं हो सकता। फिर तो वैसी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट हुकूमत बनाना भी नहीं चाहेगी, वो चाहेगी कि फिर हमें इस कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का फ़ायदा ही क्या है। तो तहरीक इंसाफ ने पहली अच्छी चीज़ तो ये की है कि उन्होंने ये मैसेज दिया कि भाई हम खामखा मुखालफत बराए मुखालफत नहीं कर रहे। अगर कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट मुल्क की ज़रूरत है, अवाम की ज़रूरत है, लोगों को इससे फ़ायदा होगा, तो हम साथ हैं, हम साथ हैं, हम इसके मुखालिफ नहीं हैं। तो PTI ने एक सियासी जमात के तौर पर बिहेव किया है, PTI ने एक सियासी जमात के तौर पर आगे कदम बढ़ाया है, लेकिन एक शख्स के लिए नहीं। काजी फायजा को के लिए जिस तरह से पूरी देग काजी फायजा के लिए पकाई जा रही है, पूरी खिचड़ी उनके लिए तैयार की जा रही है, और काजी फायजा को फ़ायदा पहुंचाने या उनसे फ़ायदा हासिल करने, यानी ज़ाहिर है दोनों सूरतें होंगी। काजी फायजा को फ़ायदा दिया जाएगा, काजी साहब उसको रिटर्न करेंगे फिर अगले 3 साल तक इस हुकूमत को, जैसे कि इफ्तिखार चौधरी साहब का तो ये तो इसका तो अशीर भी नहीं था, जो आज जितने यकतरफा काजी फायजा हुए हैं, इतने तो इफ्तिखार चौधरी भी नहीं थे। तो ये जो सारा माहौल है
بنیادی طور پر یہ اسی لیے بنایا جا رہا ہے کہ حکومت اپنے فائدے کی چاہتی ہے چیزیں. اب ایک کانسٹیٹیوشنل پیکج آئے گا, اس کانسٹیٹیوشنل پیکج میں یعنی جو پیکج اب اپوزیشن کی طرف سے آئے گا, مسودہ جو پرپوز کیا جائے گا, مولانا فضل الرحمان ہوں گے اور سلمان اکرم راجہ ہوں گے, ادھر کامران مرتضیٰ ہوں گے, ادھر سے تحریک انصاف کی ٹیم ہوگی, یہ بیٹھ کے پھر چیزیں پرپوز کریں گے. آبویسلی اس میں آرٹیکل 8 جو ہے, جس پر کامران مرتضیٰ نے بڑا انہوں نے اس وقت اعتراض اٹھایا تھا اور کہا تھا بلاول صاحب سے کہ بلاول صاحب آپ نے پڑھا ہے یہ آرٹیکل 8 بھی ترمیم ہو رہی ہے, تو بلاول صاحب نے کہا تھا کیا کریں مجبوری ہے. تو اب یہ جو حکومت کی طرف اپوزیشن کی طرف سے مسودہ جائے گا, اس میں آرٹیکل 8 کی ترمیم نہیں ہوگی, اس میں 17(2) کی ترمیم نہیں ہوگی, اس میں 17(2) یعنی کہ سیاسی جماعت پر پابندی کے حوالے سے, یعنی آپ دیکھیں نا گیم کیا کی جا رہی تھی کہ سیاسی جماعت جو ہے اس پر پابندی لگانے کا جو پرپوزل ہے وہ جب جائے گا حکومت کی طرف سے تو وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس نہیں جائے گا بلکہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ آف دی پاکستان کے پاس جائے گا, جو کہ نئی عدالت بنے گی. یعنی وہ اپنی عدالت ہوگی, گھر کی عدالت ہوگی, تو اس سے پہ جو چاہیں کروا لیں گے, جو اس سے فیصلہ کرانا ہوگا کرا لیں گے. اچھا, پھر 63A کا معاملہ تھا. 63A میں اچھا چلیے یہ بات تو میں مان لیتا ہوں کہ جی منحرف شخص کا ووٹ کاؤنٹ ہوگا, منحرف شخص کا ووٹ کاؤنٹ ہوگا, اور منحرف شخص جو ہے وہ بعد میں وہ منحرف ہوگا, یعنی اس کا فیصلہ بعد میں ہوگا. یعنی ایکچولی تو اس کی روح یہ ہے نا کہ منحرف شخص کا ووٹ کاؤنٹ ہو جائے گا لیکن اس کے بعد وہ منحرف ہو جائے گا. لیکن حکومت نے چالاکی کیا کی ہے, حکومت نے کہا ہے کہ منحرف شخص کا ووٹ کاؤنٹ ہوگا اور اس کے بعد اس کے نااہل ہونے یا نہ ہونے کا فیصلہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کرے گی. یعنی اس بات کو یقینی بنایا جا رہا ہے کہ تم ووٹ کرو, تمہیں ہم نااہل نہیں ہونے دیں گے کیونکہ اپنی گھر کی عدالت آ جائے گی. تو اس طرح سے ہر جگہ پر کھیل کھیلا جا رہا ہے. پھر جہاں ان کو لگتا ہے کہ بھئی حکومت کورٹ نے ابھی ہمارے خلاف فیصلہ کیا ہے, اس کے آگے یہ باندھ کے کھڑے ہو گئے. مثلا یہ کہنا کہ جی عدالت نے ابھی جو فیصلہ دیا تھا 8/5 کا کہ جی کمپلیٹ جسٹس کا کانسیپٹ اس میں آیا تھا 187 کا, تو اس کے آگے باندھا گیا ہے کہ جی یہ کمپلیٹ جسٹس کا کوئی تصور نہیں ہے, اور یہ جو ہے وہ اس میں بھی تبدیلی لائی جا رہی ہے, اور اس کو اٹھا کر یعنی جو درخواست ہوگی صرف عدالت اسی پر فیصلہ کرنے کی پابند ہوگی, یہ بھی اٹھا کر کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں لے کے جا رہے ہیں. تو اگر سارے اختیارات گھوم رہے ہیں, ساری چیزیں گھوم رہی ہیں کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے گرد, اور وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ جو کہ حکومت چاہتی ہے, اگر مولانا فضل الرحمان اس کانسٹیٹیوشنل کورٹ کو سپورٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں تو پھر تو مولانا سیاسی طور پر بہت ان کو دھچکا لگے گا, پھر تو ان کو سیاسی طور پر بہت نقصان ہوگا. اور اگر انہوں نے ایسا کرنا ہوتا تو میرا خیال ہے وہ پھر تحریک انصاف کے ساتھ اس بات پر اتفاق نہ کرتے کہ ہم مل کر ایک مسودہ تیار کرتے ہیں. میرا خیال ہے اس دال میں کالا نہیں ہے. مولانا فضل الرحمان کی انٹینشن پر یہاں پر میں اس کو درست سمجھتا ہوں, کیونکہ اگر مولانا فضل الرحمان یہ کہیں کہ جی میں جو ہے وہ حکومت کی لائی ہوئی کانسٹیٹیوشن کورٹ کا جو پیکج ہے میں اس کو تسلیم کرتا ہوں, پھر تو obviously وہ غلط ہے. لیکن اگر یہ کہہ دیں کہ نہیں ہم اس کو نہیں مانتے, ہم اپنی ایک تجاویز دیں گے, ہاں کانسٹیٹیوشن کورٹ لانا چاہتے ہیں اچھی بات ہے, ہم ساتھ ہیں, لیکن ویسی نہیں ہوگی, پھر ایسی ہوگی, تو پھر یہ جو پیکج تیار ہوگا سلمان راجہ اور کامران مرتضیٰ اور باقی لوگ مل کر تیار کریں گے, یہ میرا خیال ہے ویسے حکومت کو قابل قبول ہوگا ہی نہیں, اور اس پر اتفاق رائے ممکن ہے ہی نہیں. یعنی اس پر اتفاق رائے ہوتا ہوا ہمیں دکھائی نہیں دے رہا. تو یہ جو پھر سے ایک نئی دیگ بنا کر چولہے پہ رکھ دی گئی ہے اور اس میں اب ہانڈی ہلانے کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے, تو میرا خیال ہے کہ اس سے کوئی بہت زیادہ حکومت کو امیدیں وابستہ نہیں کرنی چاہیے, اور اس سے بہت زیادہ قاضی فائز عیسیٰ کو امیدیں وابستہ نہیں کرنی چاہیے. اگرچہ قاضی فائز صاحب اپنی جھنجھلاہٹ کی اس وقت انتہائی سطح پر ہیں, اپنی جھنجھلاہٹ کی انتہائی سطح پر ہیں, اور وہ ہر ایک سے لڑ رہے ہیں, ہر ایک سے بھیڑ رہے ہیں, اور کل سے جو ان کی ویڈیو آئی ہے پھر ٹرولنگ ہو رہی ہے, پھر ان پر میمز بن رہی ہیں, اس سے شاید اور وہ جھنجھلاہٹ کا شکار ہو گئے ہوں. اس سب کے غصے میں انہوں نے جسٹس منیب اختر کے بارے میں ایک پوری چارج شیٹ بنا دی, اور ایسی چارج شیٹ جس میں سے کئی چیزوں پر تو منطقی طور پر بھی بات درست معلوم نہیں ہوتی. تو یہ قاضی فائز عیسیٰ کی سروائیول ان کے اور ان کے بچوں کے روشن مستقبل کی جنگ ہے, یہ عوام کے روشن مستقبل کی جنگ نہیں ہے. یہ جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا معاملہ ہے, یہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ یہ عوام کے لیے نہیں لائی جا رہی کہ جی کیسز پینڈنگ ہیں. کیسز بھائی لوور جوڈیشری میں پینڈنگ ہے, وہاں جاؤ, پہلے وہاں سے حل کراؤ, پھر سپریم کورٹ میں آؤ. مسئلہ یہ نہیں ہے. مسئلہ جو ہے وہ سب کو پتہ ہے کہ حکومت اپنی بقا کا راستہ ڈھونڈ رہی ہے. حکومت کو پتہ ہے کہ ٹرائبونلز نے کام شروع کر دیا تو پھنس جائیں گے.
حکومت نے پہلے ٹرائبونلز کے ساتھ کھیل کھیلے ہیں وہاں پر ریٹائرڈ ججوں کو لانے کے لیے، یعنی قانون سازی کا جو اختیار ہے اس کا اتنی بے رحمی سے استعمال کیا گیا ہے قانون سازی کے اختیار کا کہ جہاں پر حکومت کو لگتا ہے کہ ہم گھر چلے جائیں گے وہاں پر اس قانون کا یعنی آئین سازی کے عمل کا استعمال کر کے حکومت کو جو ہے وہ اپنی نئی زندگی بخشنے کی کوششیں کی گئی ہیں۔ لیکن کب تک ایسا چلے گا؟ ایسا کب تک کیا جا سکتا ہے؟ ایک وقت آئے گا کہ یہ ساری چیزیں رول بیک ہوں گی۔ کیا حکومت اس طرح سے اپنی مدت پوری کر سکتی ہے؟ بہت مشکل دکھائی دیتا ہے، کیونکہ ٹیمپریچر بڑھ رہا ہے، چیزیں کمپلیکیٹ ہو رہی ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ کی مخالفت اور ان کے اقدامات کی مخالفت آئینی حلقوں میں روز بروز بڑھ رہی ہے، وکلاء تنظیمیں ان کے خلاف کھڑی ہو رہی ہیں، اور ابھی آپ دیکھیے گا کہ جنہوں نے آس امید لگا رکھی ہے کہ ہمیں بھی فائدہ ہوگا اس نئے آئینی پیکج سے، ان لوگوں کو کی جب آس ٹوٹے گی تو وہ سب قاضی فائز صاحب کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے۔ تو بہرحال درجہ حرارت اس وقت بہت تیز ہے، اور سپریم کورٹ میں جو لڑائی ہے وہ اپنے نقطہ انتہا کو پہنچ رہی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔